नाजरीन, खालिद इकबाल का सलाम कबूल कीजिए। आए मिल के आज हम ऑनरेबल वज़ीर आज़म पाकिस्तान के नाम दूसरा खुला खत लिखते हैं। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, आपकी तरह हम सब मुल्क के अंदर तब्दीली चाहते हैं। ऐसी तब्दीली जहां भूख ना हो, अफलास ना हो, जहां अमन हो, सुकून हो, जहां सेहत और तालीम की सहूलियात मुयस्सर हों और लोग आराम से अपना अपना काम कर रहे हों। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, आपकी स्ट्रेटजीज से तब्दीली तो नहीं आ सकी, लेकिन लोग जो हैं वो सड़कों पे आ गए हैं। हमारा आपको मशवरा होगा कि आप कुदरत के निज़ाम से तब्दीली की स्ट्रेटजीज बनाएं। कुदरत का निज़ाम जो है वो ग्रेजुअल सिस्टम है और रैपिड सिस्टम से तो सिर्फ तबाही आ सकती है, जैसे सुनामी है, सैलाब है, ज़लज़ले हैं, बहुत सी बीमारियां हैं, हादसात हैं। लेकिन ग्रेजुअल सिस्टम जो है उससे डेवलपमेंट होती है। देखिए, हम एक बीज बोते हैं, कॉम्पलें निकलती हैं, छोटा सा पौधा निकलता है, उसको फूल लगते हैं, बड़ा होकर उसको फल लगते हैं और वो एक तनावर दरख्त बन जाता है। लेकिन हम ये जानते हैं कि आप जो है ईमानदारी और इंसाफ का पौधा जो है वो बड़ा करना चाह रहे हैं, लेकिन आप बीज जो है एक इंतहाई करप्ट दरख्त के नीचे जो है वो लगा रहे हैं। ये तनावर करप्ट दरख्त जो है ये इंसाफ के छोटे से पौधे को बढ़ने नहीं देगा, फलने फूलने नहीं देगा। इसलिए आपको अपनी स्ट्रेटजी जो है वो चेंज करनी होगी। वक्त बहुत आगे निकल गया है, लेकिन आप अपने 2 साल के तजर्बे से फ़ायदा उठाएं और पॉलिसीज़ जो है वो ग्रेजुअल सिस्टम पे बनाएं। अपोजिशन को किसी ने समझा दिया है कि प्राइम मिनिस्टर को सुकून में नहीं आने देना, और जो भी प्राइम मिनिस्टर स्ट्रेटजीज बनाए या पॉलिसीज़ बनाए वो रिएक्शनरी हों, वेल थॉट ऑफ ना हो। आपने सबसे पहले अपने आप को कूल रखना है और पहले काम ये करें कि आवाम को अपने साथ में लाएं। जब आवाम आपके साथ होगी तो फिर आपको किसी चीज़ का फिक्र नहीं होना चाहिए। आवाम को साथ में लाने का तरीका ये है कि आप उनके लिए रोज़गार के मौके मुहैया करें। हमें ये मालूम है कि मुल्क कर्ज़ों के बोझ में दबा हुआ है और आपके कंधों पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बल्कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तो सारी आवाम की है कि मुल्क पे जो कर्जा चढ़ा हुआ है उसको जना उतारा जाए। लेकिन आप इसके अंदर थोड़ा सा बैलेंस करें। कर्जे उतारने की जो रफ्तार है वो ज़रा कम करके आवाम को रोज़गार मुहैया करने की तरफ तवज्जो दें। इस तरह आवाम जो है वो दोबारा आपकी तरफ आ जुड़ेंगे। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, करप्ट माफिया तमाम दुनिया में बहुत स्ट्रांग होता है। आप अमेरिका की बात करें, यूरोप की करें या एशिया के कंट्रीज़ की बात करें, करप्ट माफिया वेरी इंटेलिजेंट और हर जगह पे बहुत स्ट्रांग है और ये हर जगह पे हुकूमतों को प्रॉपर तरीके से काम नहीं करने देता। पाकिस्तान कोई यूनिक नहीं है। यहाँ बदकिस्मती ये हुई कि हुक्मरान भी जो है वो करप्शन में इन्वॉल्व हो गए। अब इससे कैसे निपटना है, ये आप ग्रेजुअल पॉलिसीज़ बनाएं। 2 साल आपने जिस किस्म की पॉलिसीज़ पे अमल किया है, आपको पता है कि रिजल्ट उसका कुछ नहीं निकला। आप इन करप्ट माफिया को अपने साथ में लाएं, टेबल पे बिठाएं, इनसे काम लें और मुल्क का कर्जा उतारने में इनकी मदद लें और अपनी पॉलिसीज़ इस तरीके से बनाएं
کہ ان کے کاموں میں آہستہ آہستہ مداخلت کرتے جائیں. یہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو کہ انہوں نے رولز اینڈ ریگولیشن بنا کے کی ہوئی ہیں. تو آپ پہلے ان کو ساتھ ملائیں، کچھ ان کا فائدہ ہونے دیں، اور پھر آہستہ آہستہ ان کی جو تناور درخت ہے اتنا مضبوط کہ یہ انصاف کے پودے کو جنم ہی نہیں لینے دیتا، اس کی ٹریمنگ جو ہے آہستہ سٹارٹ کریں. اس طریقے سے آپ جو نا کامیاب ہو سکیں گے. دوسرا، آپ کو معلوم ہے کہ جوڈیشری میں تبدیلیاں لائے بغیر یا جوڈیشل سسٹم میں تبدیلیاں لائے بغیر آپ کرپٹ مافیا سے نہیں نپٹ سکتے. آنریبل پرائم منسٹر، ہماری آپ کو سجیشن ہوگی کہ پلیز چینج یور تھنکنگ سٹائل، کہ اس طریقے سے جو نا یہ کامیابی آپ کو حاصل نہیں ہو رہی. اپنی تھاٹس کو ری وزٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں. دیکھیں، اب حالات یہاں تک پہنچ چکے ہیں کہ اوپن عوامی جلسوں کے اندر سیاستدان جو ہے ان قوم کے سپوتوں کے خلاف جو ہے ایسے تقریریں کر رہے ہیں جو کہ ملک کے اندر، ملک سے باہر سرحدوں پہ اپنی جان قربان کر کے پاکستان کی حفاظت کر رہے ہیں. یہ ملک کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. گوجرانوالہ کی جلسہ کی مثال آپ کے سامنے ہے. وہاں جب لوگوں سے پوچھا گیا تو زیادہ تر نے یہ کہا کہ یار ہمیں تو مہنگائی یہاں لے آئی ہے، ہم یہ پولیٹیکل پارٹیز کے پیچھے کم اور اپنا جو ہے بھوک اور افلاس اور آمدنی کے ذرائع نہ ہونے کا جو سبب ہے وہ ہمیں یہاں لے آیا ہے. آنریبل پرائم منسٹر، ہم آپ کے یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ بھوک اور افلاس جو ہے یہ کسی خطرناک دشمن سے بھی زیادہ خطرناک ہے. سو اس کو ایڈریس کیجیے. آنریبل پرائم منسٹر، آپ جانتے ہیں کہ یہ ورڈ سٹیٹک نہیں ہے، یہ ڈائنامک ورڈ ہے، اور چینج ہوتے ہوئے وقت کے ساتھ جو ہے وہ چینجز لانی پڑتی ہیں. اور آپ اپنی تقریروں میں کہتے رہے ہیں کہ وہ ممالک جو ہیں وہ اوپر اٹھتے ہیں جو اپنی ہیومن ریسورسز میں انویسٹ کرتے ہیں. آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ آپ کو آئے 2 سال ہو گئے ہیں، آپ نے کتنا وقت اور کتنا پیسہ جو ہے ہیومن ریسورسز میں انویسٹ کیا ہے. خاص طور پہ تعلیم اور صحت. ماضی میں تعلیم اور صحت کے میدان میں پرائیویٹ سیکٹر نے بہت خدمات سر انجام دی ہیں. آج جو ہے ہر شخص جو کہ پرائیویٹ سیکٹر میں ان 2 شعبوں میں کام کر رہا ہے وہ ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں اب کیا ہوگا. تو ہماری آپ کو یہ سجیشن ہوگی کہ پرائیویٹ سیکٹر کو انوائٹ کریں، وہ اس سیکٹر میں تیزی کے ساتھ کام کریں. آپ صرف سٹینڈرڈز بنائیں، رولز اینڈ ریگولیشنز بنائیں اور ان کو اسٹرکٹ مانیٹرنگ کریں اور ایز اے ریگولیٹر جو ہے نا وہ کام کریں. آپ کا یہ ایریا جو ہے یہ پرائیویٹ سیکٹر بہت اچھے طریقے سے اس میں سروسز مہیا کر سکتا ہے. آنریبل پرائم منسٹر، ابھی آپ نے اپنی مشینری جس کے ذریعے آپ نے کام کرنا ہے یعنی بیوروکریسی، اس کی اصلاح بھی کرنی ہے. دیکھیں 40-45 سال جو پولیٹیشین حکومت میں رہے اور جس طریقے سے انہوں نے اس بیوروکریسی کو پالا پوسا، بیوروکریسی کو ویسی عادتیں پڑ چکی ہیں. اس میں تبدیلی لانے کے لیے آپ کو ان کو اپنی طرف لانا ہوگا، آپ ان کا خیال رکھنا ہوگا. پہلے ان کی تنخواہوں میں اضافہ کریں، پینشنرز کی پینشن میں اضافہ کریں تاکہ یہ جو آپ کی مشینری ہے یہ اسٹرانگ ہو جائے اور اپنے دل و جان سے آپ کی پالیسیز کو امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیں تو آپ کو کامیابیاں حاصل ہونا شروع ہو جائیں گی. آپ نے جوڈیشل سسٹم کو بھی ٹھیک کرنا ہے. یہ جوڈیشل سسٹم جو ہے یہ آپ نے جو کرپٹ مافیا کو ختم کرنا ہے اس کو نہیں نپٹ سکتا.
اس کے اندر اصلاحات کی ضرورت ہے، اس پہ بھی آپ کو کام کرنا ہے۔ ابھی آپ نے لا اینڈ آرڈرز کی سچویشن ایسے کرنی ہے کہ لوگ جو ہیں یہاں بزنس جو نہ کر سکیں۔ آپ ایماندار شخص ہیں، اس چیز میں کوئی شک نہیں۔ السلام علیکم۔